आज के इस रिकवरी ऑफ एजुकेशनल लॉस ऑफ स्टूडेंट्स के सदर मोहतरम रईस अहमद सिद्दीकी साहब, CCI के सदर मोहतरम अब्दुल मजीद सिद्दीकी साहब, जमील क्रांति साहब, हनीफ शव्वाल साहब, रिजवान साहब और तमाम हाजरीन। ब्रिज कोर्स इस साल लॉन्च किया गया है और लफ्ज़ ब्रिज, पुल, सेतु, इसी से उसकी माहियत का अंदाज़ा होता है कि ये क्या हो सकता है। आप लोगों को याद होगा, इससे पहले हम लोगों को पायाभूत चाशनी से गुज़रना पड़ता था हर साल के शुरू में। ये वो पायाभूत चाशनी जो है वो पिछले बरसों का जो भी बच्चे का हासिल होता था, जो पढ़ा होता था, उसकी जांच होती थी। तो वो पायाभूत चाशनी रात करती थी और उसके रिज़ल्ट्स बाकायदा बनाए जाते थे। मगर इस साल एक अजीब पोजीशन आई है कि बच्चे पिछले साल स्कूल ही नहीं आए। उनके पास किताबें थी, सब कुछ था, मगर वो स्कूल से नहीं जुड़ पाए और वो ऑनलाइन जुड़े रहे असातिज़ा से। जब वो असातिज़ा से ऑनलाइन जुड़े रहे और समाज से मुसलसल शिकायत आती रही कि बच्चों को का नुकसान हो रहा है, तो ये ब्रिज कोर्स तैयार किया गया 45 रोज़ का। इसमें पिछले साल की जो भी तालीम है उससे बच्चे को लिंक किया गया है। असातिज़ा को कहा गया है, तलबा को कहा गया है और सरपरस्तों को कहा गया है कि बच्चों को पिछले साल की तालीम से लिंक किया जाए। इसके लिए जो ब्रिज कोर्स की ये किताबें हैं यहाँ पर आज जो आपके सामने हैं, हमारे सामने हैं, इसमें तमाम तर चीज़ें दी हुई हैं जो पिछले साल की बुनियाद पर हैं। इसकी एक अहम खूबी ये है कि ये सरगर्मियों पर मबनी है। इसमें आपको हर रोज़ के लिए एक सरगर्मी दी गई है और इस सरगर्मी की अदायगी के बाद वक्फे से चाशनियाँ ली जाएंगी, जांच ली जाएगी और उन जांच के रिज़ल्ट्स बनाए जाएंगे। तो यहाँ पर हमने जो पिछले साल बच्चों को ऑनलाइन एजुकेशन दी है, बच्चों ने अपने तौर पे जो पढ़ा है, उनके असातिज़ा ने जो मेहनत की है, वो कहाँ तक कामयाब रही, इस ब्रिज कोर्स के ज़रिए तमाम तर बातें वाज़ेह हो जाएगी और उनका जो नुकसान हुआ था उसकी भरपाई हो जाएगी। आपने ये किताबें देखी होंगी, आपके व्हाट्सएप पर आई होगी, हर जगह हर कुछ अदारों ने उसे शाये भी किया है। तो इसमें जो एक बात है जो आपने सबने पढ़ा है, मैं उसके बारे में यहाँ पर कुछ रीडिंग करूँगा और हम उसके बारे में चंद बातें करेंगे इंशाल्लाह। 45 रोज़ा ये कोर्स, जैसा कि पेशवा मुकर्रिर ने भी कहा था, तो वो अभी जो मैंने कहा था कि हर रोज़ की एक सरगर्मी होगी। सरगर्मी और दरसी मवाद, इसका फ़र्क आप जानते हैं कि आपके सामने दरसी मवाद होता है, आप उसकी तदरीस करते हैं, मगर सरगर्मी जो है ये एक अमली काम होता है। तो यहाँ पर सरगर्मियाँ हैं, हर सफ़े पर आपको सरगर्मी मिलेंगी और ये सरगर्मियों के लिए, इन सरगर्मियों से पूरे तौर पर वाक़फ़ियत हासिल करने के लिए आपको किसी किताब में सफ़ा नंबर दिया होगा पिछले बरस की किताब का, तो आपको वो देखने के बाद वो दरसी किताब का हवाला देना पड़ेगा बच्चों को कि वो पिछले साल की दरसी किताब के इस सफ़े का जायज़ा ले, सफ़ा नंबर वहाँ पर लिखा हुआ है। एक सहूलत और दी गई है कि इस ब्रिज कोर्स को ऑनलाइन लिंक किया गया है। आपको यहाँ पर दीक्षा ऐप जो है उसका QR कोड मिलेगा, जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पर QR कोड दिया गया है और आपके हमारे सबके मोबाइल में तो QR कोड का वो पूरा है, हम किसी भी QR कोड को स्कैन करके उस चीज़ को हासिल कर सकते हैं। मुझे यकीन है कि हर मोबाइल में हमारे QR कोड का जो है वो मौजूद होगा। तो आप यहाँ पर ब्रिज कोर्स के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत है, एक पिछले साल की दरसी किताबें और एक आपके मोबाइल में मौजूद QR कोड। तो QR कोड की मदद से, या आपने इससे पहले इसकी जो भी PDF फाइलें लोड की हैं, वो दीक्षा ऐप पर जो YouTube चैनल, वो जो YouTube की लिंक मौजूद है, उससे आप YouTube पर मौजूद जो मवाद है वो भी देख सकते हैं। मतलब ये कि इस ब्रिज कोर्स के लिए हुकूमत ने तमाम तर लवाज़मात जितने मुमकिन हैं वो मुहैया कर दिए हैं। ये एक रहनुमा किताब है आपके ब्रिज कोर्स के लिए
اس کے ساتھ میں نے جو چیزیں بتائی وہ آپ کے سامنے موجود ہیں، ان کو آپ بہترین طریقے سے بھرپور طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ ہر صفحے پر جیسا کہ میں نے بتایا کہ حوالے کے طور پر موجود ہے کہ یہ جو مواد ہے یہ کہاں پر موجود ہے، آپ وہاں پر اس کو جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ ایک چیز اس میں اور شامل کی گئی ہے جو ہماری درسی کتاب میں موجود ہوتی ہے، ہر درسی کتاب میں، وہ ہے لرننگ آؤٹ کم، آموزشی ماحصل جو کہا جاتا ہے۔ تو ہم جو بچے کی تدریس کے بعد جن مقاصد کے حصول کی توقع کرتے ہیں وہ یہاں پر درسی کتاب میں موجود ہے ہی۔ یہاں پر ہر سرگرمی کے ساتھ اس آموزشی ماحصل کا ذکر کیا گیا ہے کہ اس سرگرمی کو مکمل کرنے کے بعد بچے کے اندر کیا متوقع تبدیلی ممکن ہے۔ تو ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم وہ لرننگ آؤٹ کم کے اوپر دھیان دیں کہ یہ سرگرمی ہم کس مقصد کے تحت ادا کرنے والے ہیں اور ہم کو کس راستے پر چل کر وہ مقصد حاصل کرنا ہے۔ آپ کو یہاں پر سرگرمی کا جو پس منظر ہے وہ اور بہت ساری چیزیں آپ کو ہر صفحے پر ملیں گی جو آپ کے لیے مددگار ہوں گی کہ آپ اس سرگرمی کو کس طرح انجام دے سکتے ہیں۔ تو آپ ان تمام چیزوں کو دیکھیے، ہر صفحے پر جو موجود ہے اس کا جائزہ لیجئے، اس کا مطالعہ کیجئے اور پھر اس کے مطابق اس سرگرمی کو انجام دیجئے۔ ہر صفحے پر آپ کو مشق کے نکات بھی ملیں گے۔ مشق کے نکات کے ذریعے آپ اس کی وہیں پر جانچ کر سکتے ہیں، اور ہر صفحے کی اس جانچ کے بعد جب آپ فائنل جانچ لیں گے ان بچوں کی تو اس میں یہ مشق کے نکات آپ کے انشاءاللہ بہت کام آئیں گے۔ اس کے علاوہ بچوں کی تخیلاتی جو دنیا ہوتی ہے اس کو تحریک دینے کے لیے بھی اس میں مواد موجود ہے، اور جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ درسی مواد سے آگے بڑھ کر اس کو سرگرمی کے اوپر منحصر کیا گیا ہے، تو اسی لیے سرگرمیوں کا جو حاصل ہوتا ہے کہ بچوں کا ذہن تحریک پاتا ہے، تو بچوں کا ذہن کو تحریک دینے کے لیے بھی یہاں پر ان کتابوں میں مواد موجود ہیں۔ اب جب یہاں پر وہ تمام چیزیں موجود ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم ان کا صحیح ڈھنگ سے، میں بول رہا ہوں کہ ہم اس کا صحیح ڈھنگ سے اور بروقت استعمال کریں۔ اس سے پہلے ہمارے سامنے صرف درسی کتابیں ہوتی تھیں اور درسی کتابوں کے اوپر بہت ہوتا تھا، تو ایک اس کی رہنمائی کے لیے کتاب ہوتی تھی، مگر اس مرتبہ ہمارے سامنے کئی راستے گورنمنٹ نے از خود کھولے ہیں، ہم ان کا بھرپور استعمال کر سکتے ہیں۔ ہم دیکشا ایپ پر جا سکتے ہیں، ہم وہاں پر موجود جو یوٹیوب کی ویڈیوز ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، ہم QR کوڈ کا استعمال کرتے ہوئے کتابیں دیکھ سکتے ہیں، تمام تر چیزیں ہم اپنی جگہ پر بیٹھے دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، ان کا استعمال کر سکتے ہیں، ان کی مشق کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جب ہم بچوں کے سامنے جائیں گے تو انشاءاللہ جو پچھلے سال کا جو گیپ ہوا تھا، بچوں کا تعلیمی نقصان ہوا تھا، انشاءاللہ ہم بہترین طریقے سے اس کی بھرپائی کر سکیں گے۔ یہ باتیں تھیں جو میں نے یہاں پر برج کورس کے تعلق سے مجھے کہنا تھا۔ آپ اس کے بارے میں بہتر طور پر پہلے بھی مطالعہ کر چکے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ برج کورس کے تعلق سے مزید جو ہے آپ کی رہنمائی کر رہے تھے اشفاق عمر سر۔ برج کورس کا جو بکلیٹ ہے وہ ہر کلاس کے لیے ہے، اول سے لے کر کے جو ہے آگے تمام کلاسوں کے لیے ہے، اور ہر مضمون ہر سبجیکٹ کا ہے۔ تو آپ جو ہے جس سبجیکٹ سے آپ کا تعلق ہے وہ جو آپ بکلیٹ حاصل کریں، اور اس میں جو ہے شروع میں جو ہے طلبہ کے لیے رہنمائی، طلبہ کے لیے ہدایت ہے، اس کے بعد ٹیچرز اور سرپرستوں کے متعلق جو ہے کچھ ہدایت دی گئی ہیں، اس کو بھی آپ جو غور سے پڑھیں۔ اس کے بعد یہ برج کورس ہے 6 حصوں میں 6 مرحلوں کے اندر جو دیا گیا ہے، اور عملی سرگرمی 6 حصوں میں بانٹی گئی ہے کہ کتنا محصل آپ کو جو ہے کتنی بچوں نے کی، اس کے بعد اس کو کچھ مدد کی ضرورت ہوئی، اس کے بعد آپ نے کتنا سیکھا، ایسے 6 مراحل دیے گئے ہیں۔ بیرون شہر کے اساتذہ کرام اور غیر حاضر اساتذہ جو کسی وجہ سے اس سیمینار میں شرکت نہیں کر سکے ہیں، اس سیمینار کو دیکھنے کے لیے فرنود رومی یوٹیوب چینل، اردو ایکسپریس یوٹیوب چینل اور ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل پر وزٹ کریں اور وہاں سے جو ہے وہ استفادہ کریں۔